بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی مختصر رمضان سے اپنی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں. اللہ پاک ہم سب کا یہ حمل بیٹھنا قبول و منظور فرمائے. محبت سے ایک دفعہ جھوم کر حضور کی بارگاہ میں دو شکر گزارانہ پیش کریں. پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ جدا جگ پروان آئے. سم لگے تے ہاتھ چوکے ذرا سارے کہہ دو سبحان اللہ. جدا جگ پروان آئے جدا جگ زہرا دا دینا نے دا چور بکھا میں نو ہسنے دینا نے دا ہسنے دینا نے دا. ایک پنجابی کلام چند اشعار پیش کروں. تو جھک سونے دے بوہے تے تو جھک سونے دے بوہے تے پھر ملے گا کی نگاواں ہوندیاں ویکھیں. اگلا مشرا جدو پڑھنا ہے تو انشاءاللہ سارے نے ہاتھ چک لینے نے. شیر سنو. تو جھک سونے تو منگ ہسنے ندا صدقہ تو منگ ہسنے ندا صدقہ عطا دیا ویکھی تو منگ ہسنے ندا صدقہ عطا حسرت دل نکال دیتے ہیں. میں بنا کسی سے کیوں مانگوں مجھے سب کچھ حضور دیتے ہیں. تو منگ ہسنے ندا صدقہ عطا دیا ویکھیں تو جھک سونے دے بو سے سارے کہیے سبحان اللہ. شے سنیے گا حیا کر دھرتی پہ حیا کر اس دھرتی پہ نبی دی آل دا بندیا حیا کر اس دھرتی پہ نبی دی آل دا بندیا قبر وچ اپنیاں بندیا پھر قبر وچ اپنیاں بندیا حیا دیا ویکھی. ایک دفعہ فضا میں ہاتھ اٹھائیے لہرا کر کہیے تو منگ ہسنے ندا صدقہ تو منگ ہسنے ان کی وراثت ہے نبی کے ہیں یہ گھر والے وفا ان کی وراثت ہے یہ پتھر مارنے والوں کو بھی بدلا نہیں لیتے کرم ان کی وراثت ہے دعا ان کی وراثت ہے تو منگ ہسنے ندا صدقہ عطا دیا ویکھیں.
चुके नारा हैदरी, ऐसे नहीं शेर बन के दोनों हाथ उठा कर लहरा कर नारा हैदरी, तू घबरावी तू ढोली ना, तू नारा हैदरी लामी परा फिर अपनी रावा चो बलावा खो दिया वेखे हसने निदा सरकार।